عزیز اہلیان پاکستان، السلام علیکم۔ پلوامہ واقعے کو لے کر بھارت نے پاکستان کے خلاف جو پروپیگنڈا کیا ہے اور جس جنگی جنون کا مظاہرہ کر رہا ہے، سب سے پہلے تو میں شدید الفاظ میں اس کی مذمت کروں گا۔ وزیر اعظم پاکستان عمران خان نے قوم سے اپنے خطاب میں جو موقف اختیار کیا، میں اس کی مکمل حمایت اور تائید کرتا ہوں، اور یہ پیغام بھی دوں گا پڑوسی ملک کو کہ اگر اس نے اس موقع پر کسی جارحیت کا مظاہرہ کیا تو پوری پاکستانی قوم نہ صرف ایک سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح اس کا دفاع کرے گی بلکہ اس جارحیت کا منہ توڑ جواب بھی دے گی۔ میں پاکستان کی پارلیمان، تمام صوبائی اسمبلیوں، تمام سیاسی مذہبی جماعتوں، ان کے اکابرین، ان کے رہنماؤں سے یہ گزارش کروں گا کہ ہمیں اپنے تمام سیاسی اختلافات کو ایک طرف رکھ کے، یہ ہمارے لیے بہت بڑی آزمائش ہے، ہمارے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہے، اور ہمیں یہ ثابت کرنا ہے کہ ملک کی بقا اور سلامتی اور عزت اور ناموس کے لیے ہم کسی بھی بڑی سے بڑی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔